अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक गुरु स्टूडियो से। ये हमारा पार्ट 8 है। होपफुली ये लास्ट पार्ट होगा। इसमें हम अपने एनवायरनमेंट सेट करेंगे, देन हम इसका फाइनल रेंडर लेंगे एंड देन हम पोस्ट प्रोडक्शन करेंगे इसकी। सो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं और आप 3D Max, V-Ray, कोरोना, D5 रेंडर एंड लुमियन फ्री ऑफ कॉस्ट सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। सो लास्ट पार्ट में हमने अपनी लाइटिंग को सेट किया था और कैमरा व्यू सेट कर लिया था, जो कि हमारा कुछ ये व्यू आ रहा था। आज के पार्ट में हम सबसे पहले तो हम अपना मेन गेट यहाँ पे लगाएंगे। मेन गेट लगाने के लिए सिंपली आपने कॉस्मोस ब्राउज़र में जाना है, देन आपने मॉडल में जाना है, आर्किटेक्चर में जाना है। यहाँ पे आपने डोर्स और विंडो के ऊपर क्लिक कर लेना है। सो अभी हमें डोर चाहिए, यहाँ पे आपने सिंपली डाउनलोड में कर लेना है क्योंकि ऑलरेडी मैंने डाउनलोड किए हुए हैं। सो ये वाला डोर यहाँ पे मैं ले लूँगा और इसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर लूँगा। इंपोर्ट करने के बाद ये डोर हमारे पास आ चुका है। अब हमने सिंपली इसको इंपोर्ट एज मैश करना है और पहले वाले को हमने डिलीट कर देना है। ओके, सो ये हमारे पास डोर आ चुका है। इसको हम लेंगे और यहाँ पे हम इसको सेट कर देंगे। सेट करने के लिए हम वॉल लेते हैं और नीचे जो हमारी बेस टाइल है वो लेते हैं। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये वाले जो पिलर हैं इनको डिलीट कर देंगे। ये यहाँ से ये डिलीट हो जाएंगे। ओके, देन ये डोर हमारे पास आ चुका है। अब इसको हमने स्केल कर लेना है। ठीक है, आप अपने हिसाब से हल्का से इसको स्केल आउट कर लें ताकि आपका प्रॉपर डोर यहाँ पे फिक्स हो जाए लाइक दिस। ओके, जो एफ एफ डी डी 2x2 कर लें और यहाँ पे इसको प्रॉपर जो है फिक्स कर लें। ठीक है, यहाँ पे हम कंट्रोल पॉइंट्स लेंगे और इसको इसके साथ फिक्स कर लेंगे। ओके, और इसको इधर इस पार्ट के साथ फिक्स कर लेंगे। टॉप करेंगे, Z प्रेस करेंगे और इसको यहाँ पे अब हम यहाँ पे ले आएंगे। परफेक्ट। सो ये डोर हमारा यहाँ पे फिक्स हो चुका है। ओके, यहाँ पे डोर हमारा फिक्स हो गया। डोर फिक्स होने के बाद अब हमने इन्वायरमेंट जो है वो रेडी करनी है। इन्वायरमेंट रेडी करने के लिए सबसे पहले इनके ऊपर हम जो है वो प्लांट्स वगैरह ऐड करेंगे। सो सिंपली हम यहाँ पे चले जाएंगे और आपने अब वेगनीटेशन में चले जाना है। यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड वाला ऑप्शन मैंने किया हुआ है। यहाँ पे आपने कुछ वेगनीटेशन जो हैं वो इंपोर्ट कर लेने हैं। यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ सिंपली। ओके, अगर आपने जीपीयू में रेंडर करना है तो आप अगर यूज़ करेंगे लाइक अगर आप जीपीयू में वर्क कर रहे हैं तो आप स्कैटर यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि स्कैटर सिर्फ प्रोसेसर में वर्क करता है। तो अभी हम जीपीयू में रेंडर करें तो हम 1 बाय 1 इसको कवर करेंगे। ठीक है, अब काफ़ी सारे मॉडल जो हैं वो यहाँ पे मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। इसको भी इंपोर्ट कर लेते हैं, ये फ्लावर भी इंपोर्ट कर लेते हैं। ओके, और ये ग्रास पैच भी इंपोर्ट कर लेते हैं। सो इस तरह आपने डाउनलोड करके रख लेने हैं और इनको फिर ऑटोमेटिकली आपने जहाँ पे आपको चाहिए आपने इसको यूज़ कर लेना है। ओके, यहाँ पे ये सारे मॉडल मेरे पास आ चुके हैं। टॉप कर लेते हैं और टॉप करने के बाद इनको यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। जो थोड़े से बड़े हैं उनको हम स्केल आउट कर लेंगे ताकि हमारी जो हमने स्पेस बनाई हुई है उसके अंदर आ सके। ओके, देन इसको ले आते हैं। यहाँ पे इसको 1 बाय 1 आपने जो है वो कर लेना है। अगर आप प्रोसेसर में रेंडर कर रहे हैं फिर तो स्कैटर आप यूज़ कर सकते हैं। स्कैटर के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, सो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। अगर नहीं मिल रही तो मुझे कमेंट में आप बता सकते हैं, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा कि स्कैटर किस तरह यूज़ करते हैं फॉरेस्ट प्रो के बगैर। अगर आपके पास फॉरेस्ट प्रो नहीं है तो भी आप स्कैटरिंग और ये वाले एलिमेंट यूज़ कर सकते हैं विदाउट फॉरेस्ट प्रो, क्योंकि अभी कॉस्मोस ब्राउज़र में काफ़ी सारे ऑप्शंस आ चुके हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, फ्रंट कर लेते हैं और यहाँ पे इनको हम डाउन ले आते हैं लाइक दिस। ओके, और ये वाला जो है इसको हम स्केल आउट कर लेते हैं ताकि उसके हिसाब से हो जाए और इसको यहाँ पे ले आते हैं। अब हमने सारों को एक दूसरे के बीच में ले जाना है ताकि हमारा थोड़ी सी प्लांटेशन अच्छी और मज़े की हो जाए। ओके, सो ये वाली यहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी। सो रैंडम आपने इसको सेट कर लेना है अभी के लिए। परफेक्ट, और इसी को हम आगे मूव इट कॉपी कर लेंगे यहाँ पे लाइक दिस, और ये वाला अभी के लिए डिलीट कर देंगे। यही सारा पैच हम यहाँ से उठाएंगे और इधर ये ऐड कर देंगे। ओके, सो यहाँ हमारे प्लांट जो है वो सेट हो चुके हैं। ओके, इसके बाद हमने जो है वो इन्वायरमेंट यूज़ करनी है। सो इन्वायरमेंट ऑलरेडी मैंने यूज़ की हुई थी, वही मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। अच्छा, ये सारे एसेट्स, ये सारी चीज़ें मैंने कॉस्मोस ब्राउज़र से ही ली हुई हैं, कोई बाहर से आउटसोर्स नहीं किया हुआ। तो ये सारी चीज़ें कॉस्मोस ब्राउज़र से ही हुई हैं। देखें हमारे प्लांट्स कितने अच्छे आ रहे हैं, ट्रीज़ कितने अच्छे आ रहे हैं, गाड़ी कितनी अच्छी आ रही है। ये सारी चीज़ें हमने कॉस्मोस ब्राउज़र से ही यूज़ की हुई हैं। ठीक है, परफेक्ट। सो यहाँ पे हम चले जाते हैं और
سب سے پہلے ہم اس کو ایک دفعہ یہاں پہ موو آؤٹ کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں یہاں پہ پلانٹیشن چاہیے. ٹھیک ہے, اب آپ نے یہ والے 2 ٹریز جو یوز میں نے کیے ہیں یہ صرف یہ والا ویو دینے کے لیے کیے ہیں. یہ ویو اچھا لگتا ہے. آپ جتنی زیادہ ڈیٹیل ایڈ کریں گے آپ کا ورک اتنا زیادہ کمپلیٹلی نظر آئے گا. اوکے, اور اتنا زیادہ فوکس رہے گا آپ کے ایکسٹیریئر کے اوپر. آپ جتنا کام جو ہے وہ وداؤٹ اس کے کریں گے, بس ٹھیک ہے ہلکی سی لائٹ لگائی, ہلکے سے 2-3 ٹریز لگائے اور کام چلا لیے, تو اس سے آپ کا جو ریئلزم ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اور آپ کے رینڈرز میں پرابلم بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ انوائرمنٹ کے اوپر ورک نہیں کرتے. انوائرمنٹ کے اوپر ورک بہت ضروری ہے. اگر آپ انوائرمنٹ کے اوپر ورک نہیں کریں گے تو آپ کا رینڈر بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا. سو انوائرمنٹ میں پراپر ورک کرنا ہے اور آبجیکٹ پروجیکٹ کے حساب سے انوائرمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے, سو ڈن. اب یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو ہماری پراپر جو ہے وہ سارا کچھ ہو چکا ہے یہاں پہ, اور ایک گاڑی جو ہے وہ ہمیں ایک چاہیے. سو اسی گاڑی کو ہم یہاں پہ باہر لے کر آ جاتے ہیں. ڈن. کاپی ہم کر لیں گے. ابھی تھوڑا سا سسٹم سلو ہے کیونکہ یہاں پہ رینڈر بھی چل رہا ہے ہمارا, اور اس وجہ سے پھر یہ تھوڑی سی دقت آئے گی. سو یہاں پہ ہم کر لیتے ہیں اس کو روٹیٹ لیفٹ کر لیتے ہیں, اور یہاں پہ ہم اس کو ڈاؤن لے آتے ہیں. اوکے, ٹاپ F3 پریس کریں گے اور اس کو ہم سینٹر میں لے کر آ جائیں گے, اور یہاں پہ دیکھتے ہیں تو اس کو ہم پیچھے لے کر جائیں گے لائک دے. پرفیکٹ. سو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا آلموسٹ جو ہے وہ سیٹ اپ ہو چکا ہے. اب آپ نے لائٹنگ, مین لائٹنگ کے اوپر آنا ہے, نیچرل لائٹ. سو نیچرل لائٹ کے لیے میں جو یوز کرتا ہوں HDRI یوز کرتا ہوں, اور HDRI بھی سمپل یوز کرتا ہوں, لائک جس میں کوئی ٹریز وغیرہ انوائرمنٹ وغیرہ نہ ہو. سمپل ہم یہ والا سن سیٹ جو ہے وہ زیادہ یوز کرتا ہوں تاکہ نائٹ ویو کا ہلکا سا ہم لیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو اسکائی ہے, جو بادل ہیں, وہ اچھے طریقے سے آپ کو ویزیبل ہوتے ہیں. تو آپ نے یہ والا یوز کر لینا ہے, یا ان میں سے کوئی بھی یوز کر لیں. میں یہ والا بھی یوز کر سکتا ہوں, اس کو یوز کر لیتے ہیں. سو یہاں پہ یہ یوز ہو چکا ہے اور یہ ہمارے پاس لائٹنگ آ چکی ہے. اب میں نے کوئی ویرے سن نہیں یوز کیا, کوئی کچھ بھی نہیں کیا, سمپل میں نے ایک HDRI یوز کیا اور اس کے اوپر میں نے اپنی ساری لائٹنگ کر لینی. پرفیکٹ. اب ہم رینڈر سیٹنگ کی طرف آ جاتے ہیں, جو کہ مین کوسچن ہوتا ہے کہ جی رینڈر سیٹنگ کیسے کرتے ہیں. سو اتنا زیادہ رینڈر سیٹنگ کا برڈن نہیں ہوتا, اتنی زیادہ فوکسنگ رینڈر سیٹنگ کے اوپر نہیں ہوتی جتنے آپ بگنرز پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, ٹینشن میں ہو رہے ہوتے ہیں. سمپل سیٹنگ ہوتی ہے. آپ کا رینڈر سیٹنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا کہ آپ کا رینڈر اچھا ہے یا برا ہے. آپ کے رینڈر کا جو مین پارٹ ہے ریئلسٹک رینڈر لینے کے لیے وہ ٹیکسچرز اینڈ لائٹنگ ہے. اگر اس کے اوپر آپ کی گرفت ہے تو آپ کا رینڈر پرفیکٹ آئے گا. اگر اس کے اوپر گرفت نہیں ہے تو آپ جتنی مرضی رینڈر سیٹنگ کرتے رہیں گے آپ کا کچھ نہیں ہونے والا. پرفیکٹ. سو یہاں پہ ہم سب سے پہلے میں GPO میں ہوں, تو GPO میں ویرے میں چلا جاؤں گا. ویرے میں جانے کے بعد یہاں پہ ہم نے بکٹ کر لیں گے, اور ابھی ٹیسٹ رینڈر کے لیے ہم اس ویلیو کو 500 کر لیں گے. اوکے, 500 کرنے کے بعد دیٹس اٹ, اینڈ دین ہم رینڈر ایلیمنٹ میں چلے جائیں گے. اوکے, اور یہاں پہ ہم ایڈ کر لیں گے رینڈر ایلیمنٹ. اوکے, سو یہاں پہ میں ڈینائزر لے لیتا ہوں, ایکسٹرا ٹیکسچر لے لیتا ہوں, گلوبل ایلیمنیشن, ویرے لائٹنگ, اور یہاں پہ ہم وائر فریم لے لیتے ہیں, ویرے ٹوٹل لائٹ لے لیتے ہیں, اسپیکولر لے لیتے ہیں, ویرے شیڈو لے لیتے ہیں, سیلف ایلیمنیشن لے لیتے ہیں, ریفلیکشن لے لیتے ہیں, ریفریکشن لے لیتے ہیں. اوکے, اب ہم نے سمپلی ڈینائزر پہ چلے جانا ہے. ڈینوائز مطلب آپ کا جو آپ کے رینڈر میں نوائز آتی ہے, کلیئرنس نہیں آتی, اس کے لیے یہ یوز ہوتا ہے. اس کی ویلیو کو آپ نے یہاں پہ اسٹرانگ کر دینا ہے. پرفیکٹ. دین آپ نے ویری ایکسٹرا ٹیکسچر میں چلے جانا ہے, اور یہاں پہ نو میپ آپ کو ایک نظر آئے گا, اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے, اور یہاں پہ آپ نے ویری ڈیڈ یوز کر لینا ہے. دین آپ نے ایم پریس کرنا ہے. یہاں پہ ایم پریس کرنے کے بعد اس والے میپ کو آپ نے ڈریگ اینڈ ڈراپ کر لینا ہے. سو یہاں پہ میں ڈریگ اینڈ ڈراپ کر لیتا ہوں. اوکے, اور یہ ہمارا ڈریگ اینڈ ڈراپ ہو جائے گا. اب یہ سارے کرتے کیا ہیں وہ میں تھوڑا سا آپ کو سمجھا دیتا ہوں. یہاں پہ ہم اس کو یوز کرتے ہیں. یہ ایک رینڈر میں نے نکالا ہوا ہے, ابھی کے لیے آپ اس کو لے لیں. اوکے, یہ رینڈر ہم نے نکالا ہوا ہے, اور یہاں پہ اگر ہم جاتے ہیں تو اس کا یہ RGB ہے, مین کلر ہے, یہ ایکسٹرا ٹیکسچر ہے. اوکے, یہ ایکسٹرا ٹیکسچر ہے بیسیکلی بلیک اینڈ وائٹ. اگر ہم نے اپنا دکھانا ہے تو یہ کچھ اس طریقے سے ہمارا ایکسٹرا ٹیکسچر ورک کرتا ہے, اور اس ویلیو کو آپ نے اب سیٹ کرنا ہے. سو ویلیو کو ہم سیٹ کیسے کرتے ہیں, اوکے, وہ آپ کو بتاتا ہوں. یہاں پہ آپ نے سمپلی ڈریگ اینڈ ڈراپ کر لیا. یہ ویلیو آپ نے 5 رکھنی ہے. آپ 5 مینز اگر آپ 5 سے زیادہ رکھتے ہیں تو آپ کی جو بلیک لائنز ہیں وہ کم دکھنا شروع ہو جائیں گی. لائک یہاں پہ آپ کو بلیک اینڈ وائٹ نظر آ رہا ہے اس میپ میں, اگر آپ دیکھیں گے تو اگر آپ اس ویلیو کو 5 سے بڑھائیں گے تو آپ کی جو بلیک
پارٹ ہے وہ کم ہوتا نظر آئے گا, یعنی وائٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اگر آپ اس کو 1 کرتے ہیں تو آپ کا بلیک پارٹ جو ہے وہ زیادہ ویزیبل ہو جائے گا اور وائٹ پارٹ کم ویزیبل ہوگا. تو اس ویلیو کو آپ نے 4 to 5 یوز کرنا ہے. سو یہاں پہ میں 5 یوز کر لیتا ہوں. اوکے, اینڈ باقی جتنے بھی ہمارے پاسز ہیں, رینڈر ایلیمنٹس ہیں, ان کو سمپلی آپ نے ڈی نوائز کرنا ہے. اوکے, سو یہاں پہ ہم اس کو ڈینوائز کر لیتے ہیں اور یہاں پہ ہم اس کو بھی ڈینوائز کر لیتے ہیں. یہ بھی ڈینوائز ہو جائے گا. سب کو آپ نے پکڑ کے ڈینوائز کر دینا ہے. اوکے, اس کو بھی ہم ڈینوائز کر دیں گے. سو یہاں پہ شیڈو کو بھی ڈینوائز کر دیں گے, اسپیکولر کو بھی ڈینوائز کر دیں گے, ویرے ٹوٹل لائٹ کو بھی ڈینوائز کر دیں گے. اوکے, اینڈ دین پرفیکٹ. اوکے, اور ویو کو ہم یہاں پہ لاک کر لیں گے تاکہ اگر ہم کسی بھی ویو پورٹ میں ہو تو ہمارا رینڈر صرف اس ویو پورٹ کا ہو. تو اس کو ہم نے لاک کر لیا. سو یہ تھا ہمارا کمپلیٹ پروجیکٹ. اس کے رینڈر کی ویڈیو ہم نیکسٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ابھی کیونکہ میرا رینڈر چل رہا ہے تو ابھی رینڈر نہیں کر سکتے, تو نیکسٹ پارٹ میں ہم اس کو رینڈر کریں گے, دین ہم اس کی پوسٹ پروڈکشن کریں گے. سو ہوپ فلی یہ والا جو کورس ہے آپ کے لیے کافی ہیلپ فل رہا ہوگا. انشاءاللہ اب ہم نیکسٹ جو ہے وہ ایکسٹیریئر پروجیکٹ کریں گے تاکہ آپ کے انٹیریئر پروجیکٹ کریں گے تاکہ آپ کے انٹیریئر کے بھی جو ڈاؤٹس وغیرہ ہیں وہ کلیئر ہو سکے. سو مجھے فل سپورٹ کریں اور ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کیا کریں تاکہ میں آپ کے لیے ڈیلی بیسس پہ نیو سے نیو پروجیکٹ لے کر آتا رہوں. سو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.